if I make you sit in a rocket, will you be able to take off? Sir, you ask me. I am asking you a Okay, question. If I put you in a rocket, will you be able to take off? Okay, I will operate. I am asking See, you. I will operate, but it may be successful or not. That's different. You ask So me. they are using a gun, and the gun you fire and you die yourself. That's suicide. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक के इज्तिमात में बहुत से लोग आकर मुख्तलिफ और मुश्किल सवालात करते हैं। ऐसा ही सवाल इस मुल्हिद ने कर दिया था जिसका किसी मजहब से कोई ताल्लुक नहीं था। दरअसल ये हिंदू था मगर अपने मजहब से खुद को खारिज समझता था। इस शख्स ने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया था कि अगर हम अल्लाह की बनाई गई मखलूक हैं, अल्लाह हमारा खालिक है, वो हमें खुश देखना चाहता है। कोई भी खालिक अपनी मखलूक को खुश देखना चाहता है, जैसे एक माँ अपने बच्चे को खुश देखना चाहती है। वैसे ही अगर हमारा खालिक हमें खुश देखना चाहता है और हमारी खुशी इस्लाम पर अमल ना करने में है, तो भी हमारा खालिक हमसे खुश क्यों नहीं हो जाता। इस लड़के का दूसरा सवाल इससे भी ज्यादा मुश्किल और हैला देने वाला था। उसकी जानिब भी आएंगे, मगर डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के के जो कि एक मुल्हिद था उसके सवालों का जवाब क्या दिया, आज की वीडियो उसी हवाले से है। दोस्तों आपसे इल्तमास है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि वीडियो के आखिर में हम आपसे एक सवाल करते हैं जिसका जवाब आप कमेंट की सूरत में देकर, अच्छी बात कहकर, अपनी राय का इजहार करके एक सदका जारिया का बाइस बन जाते हैं। याद रखिए, कमेंट करते हुए मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि ये आपके कमेंट सैकड़ों साल तक यूट्यूब और सोशल मीडिया पर मौजूद रहते हैं और इन्हें हजारों लोग पढ़ते हैं। अच्छी बात लिखिए ताकि लोग आपके कमेंट को पसंद करें। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब में कहा कि ये भाई ये चाहते हैं कि हमारे बनाने वाले हमसे खुश रहें। हमें जिसने भी तख्लीक किया, खुदा, भगवान, अल्लाह, जिसने भी हमें तख्लीक किया वो हमसे खुश रहे, बावजूद इसके कि हम सारे गुनाह करते रहें, हम वो काम करते रहें जिससे उसने हमें रोका है, ये जिनमें हमें मजा आता है, हम वो सारे काम करते रहें बावजूद इसके कि वो हमें रोकता है, और वो फिर भी हमसे खुश क्यों नहीं रहता। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब देना शुरू किया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने हंसते हुए जवाब दिया कि आइए एक मिसाल से बात शुरू कर लेते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अगर मेरा बेटा मेरे पास आता है और वो कहता है, अब्बू मैं बहुत खुश हूँ, मैं नशे कर रहा हूँ, मैं ये कहूंगा कि मैंने तुम्हें मना किया था, नशे मत करो। वो आगे से बेटा मेरा मुझे कह दे कि नहीं अब्बू मैं तो बहुत खुश हूँ नशे करने में, मैं खुश हूँ लिहाजा आप भी खुश हों। तो ऐसे में मेरा बेटा अगर मुझे ये कह दे कि मैं तो खुश हूं नशे करने में और आप मेरी आजादी के अंदर दाखिल नहीं हो सकते, मेरी आजादी को मुझसे नहीं छीन सकते, तो बताएं बतौर एक बाप मैं क्या करूंगा। जाहिर है मैं अपने बेटे से खुश नहीं होऊंगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि औलाद या वालिदैन का ताल्लुक तो ऐसा है जैसे अभी बच्चा अंडे से बाहर नहीं निकला है और बाप उसको पहचानता है, लिहाजा ऐसे में मैं अपने बच्चे को डांट सकता हूँ, उसे समझा सकता हूँ कि तुम क्या कर रहे हो। दोस्तों इस गुफ्तगू के दौरान डॉक्टर जाकिर नाइक कुछ अच्छे मूड में थे। उन्होंने हंसते हुए मजाक करते हुए कहा, नहीं मेरा बेटा किसी दिन फिर ये भी कहे, अब्बू मैं बहुत खुश हूँ, मैं कोकेन कर रहा हूँ, मैं फला नशा ले रहा हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मुझे कुछ मत कहें क्योंकि आप मेरे खालिक हैं या आप मेरे बाप हैं, लिहाजा आप मुझसे प्यार करते हैं, आप मुझे कुछ ना कहें। लेकिन मैं एक बाप हूँ, कोकेन भले तुम्हें अच्छी लग रही हो, मैं तुम्हें उससे रोकूंगा क्योंकि मैं तुम्हारा बाप हूँ, तुम मेरे बेटे हो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब ये भी हो सकता है मेरा बच्चा मुझे बोले कि मैं इमारत की 18वीं मंजिल से छलांग लगाना चाहता हूँ क्योंकि मैं सुपरमैन हूँ, अब्बू मुझे रोकना मत, मुझे बहुत खुशी होगी। ऐसे में तो भाई मैं उसको थप्पड़ ही मारूंगा ना एक। लिहाजा एक बाप मेहरबान होगा और वो कभी भी खुश नहीं होगा अगर उसका बेटा तकलीफ में होगा या वो गलत काम कर रहा होगा या वो काम कर रहा होगा जिससे मना किया गया है। इसी तरह से हमारा खालिक, हमें बनाने वाला अपनी मखलूक को मना करता है, रोकता है जिन कामों से, वो काम अगर मखलूक करेगी तो खालिक कभी खुश नहीं होगा, भले मखलूक को उसमें बहुत मजा आ रहा है। और मैं बतौर एक बाप दुनिया की हर चीज नहीं जानता, लेकिन खुदा इस दुनिया का खालिक होने के नाते हर चीज जानता है। फिर भी एक बाप के कहने पर तो बेटा रुक जाता है, मगर खुदा के कहने पर हम नहीं रुकते। यानी जब खालिक अपनी मखलूक को बुरे कामों से रोकता है तो हम नहीं रुकते। लिहाजा हमारा खालिक जानता है कि हमारे लिए अच्छा क्या है, बुरा क्या है। ये जो जिन गुनाहों की आप बात कर रहे हैं, जिनमें मजा आता है, ये एक आर्जी सी लज्जत होती है, ये आर्जी लज्जत है। इसीलिए आज आप बड़े फख्र से कह रहे हैं कि मैं तो खुश हूं, मैं इस्लाम पर अमल नहीं कर रहा। ऐसे तो आपकी जिंदगी का कोई मकसद ही नहीं है। हमारी जिंदगी का मकसद अल्लाह की इबादत करना है, अल्लाह को खुश रखना है, उसे हमसे राजी करना है। और अल्लाह की इबादत करने से अल्लाह खुश क्यों होता है? क्योंकि हम अपने आप को फायदा दे रहे होते हैं। खालिक की मखलूक फायदे में होती है तो खालिक खुश होता है। जैसे एक बाप की औलाद जब वो फायदे में होती है,
خوش ہوتی ہے تو باپ خوش ہوتا ہے، اسی طرح سے خالق بھی اپنی مخلوق سے خوش ہوتا ہے۔ لہٰذا اگر میں اپنے بیٹے کو کہوں کہ بیٹا تعلیم پر توجہ دو، کوکین پر نہیں، نشے چھوڑ دو، اور وہ میری بات مان لیتا ہے تو مجھے خوشی ہوگی کیونکہ میرا بیٹا فائدے میں ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم اس کی عبادت کریں، اور اللہ کو اس بات کی خوشی ہوگی کہ اس کی بنائی گئی مخلوق فائدے میں ہے۔ اللہ ہمارے فائدے کے لیے چاہتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں۔ دوستو اب آ جاتے ہیں اس لڑکے کی جانب سے پوچھے گئے دوسرے سوال کی جانب، جو کہ بہت مشکل اور پیچیدہ نظر آ رہا تھا۔ اس لڑکے نے کہا تھا کہ آپ اپنے بیانات میں کہتے ہیں کہ انسان ایک بہت پیچیدہ مشین ہے جسے اللہ نے بہت خوبصورتی سے بنایا ہے، اور قرآن پاک اس انسان کو سمجھنے اور اس انسان کی زندگی کو آگے چلانے کے لیے ایک مشین کے یوزر مینول کی طرح ہے۔ جیسے ہم کوئی بھی چیز خریدتے ہیں تو اس کے ساتھ ہمیں کاغذ پہ لکھی گئی اس کے استعمال کرنے کی ہدایات ملتی ہیں۔ اس لڑکے کا سوال یہ تھا کہ آخر ہمیں ان ہدایات کی ضرورت کیوں ہے جب ہم خود سے کچھ مشینوں کو چلا سکتے ہیں؟ اسی طرح سے انسان کو بھی ان ہدایات یعنی قرآن پاک، یہ تمام مذہبی کتابوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اب ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکے کو جواب میں یہ ثابت کرنا تھا کہ ہمیں قرآن پاک کی ضرورت ہے۔ اس لڑکے نے سوال کرتے ہوئے مثال کے طور پر کہا تھا کہ میں ایک روبوٹس بنانے والی کمپنی میں کام کرتا ہوں اور میری تعلیم بھی ایسی ہی ہے۔ جب ہم ایک نیا روبوٹ خریدتے ہیں تو اس کے یوزر مینول کو مجھے دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ میں اس کو ویسے ہی استعمال کر سکتا ہوں۔ لہٰذا مجھے انسانوں کو سمجھنے یا میرے خیال سے انسانوں کے لیے بھی قرآن پاک نہیں ہونا چاہیے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے جواب میں کہا کہ اگر تم روبوٹس بنا سکتے ہو اور روبوٹس استعمال کر سکتے ہو، اس کے لیے تمہیں یوزر مینول کی ضرورت نہیں ہے، مگر تم نے روبوٹس بنانا کیسے سیکھا؟ اس کے لیے بھی تو کتابیں پڑھی، اس کے لیے بھی تو تمہیں یوزر مینول سے رابطہ کرنا پڑا اور وہاں سے دیکھنا پڑا کہ روبوٹس بنانے کی سائنس کیا ہے۔ اور اب اگر آپ روبوٹس بنانے لگ گئے ہیں تو آپ کے لیے روبوٹس کو استعمال کرنا بہت آسان ہے، جبکہ ایک عام آدمی کے لیے آسان نہیں ہو سکتا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی اسی مثال سے پورا حال یہ بات سمجھ چکا تھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کیا کہنے جا رہے ہیں، لیکن یہ لڑکا اپنے سوال پر بضد تھا اور جان بوجھ کر مختلف اور انوکھے سوالات لے آیا۔ مثال کے طور پر ایک موقع پر گفتگو کا رخ اس جانب موڑنا چاہا کہ مجھے تو یونیورسٹی سے نکال دیا گیا تھا، پھر اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک کو اس حد تک اس لڑکے کی جانب سے اکسایا گیا یا تنگ کر دیا گیا کہ وہ غصے میں آ گئے، اور انہوں نے تنزیہ طور پر کہا کہ بھائی اگر تم بیمار ہو جاؤ، دوائی لینے جاؤ، تو دوائی لینے سے پہلے یہ تو بتاؤ گے کہ مجھے میرے مسئلے کی دوائی دو، یہ تو نہیں کہو گے کوئی بھی دوائی دے دو، میں یوزر مینول دیکھے بغیر اس کو استعمال کر لوں گا، بھلے اس سے کچھ بھی ہو جائے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کو اس لڑکے کے فضول سوالات پر اس حد تک غصہ آ چکا تھا کہ وہ یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ اس ہال میں موجود تمام افراد وہ لوگ ہیں جو عقل رکھتے ہیں اور سمجھداری کی بات سننے یہاں پر آئے ہیں۔ اگر آپ نان سینس باتیں کریں گے تو میں آپ کے سوالوں کا جواب نہیں دے پاؤں گا۔ ایسے میں ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ لہٰذا جو آپ کا سوال تھا میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھا سکوں، مگر آپ سمجھنے کو تیار نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی چیز کو سمجھنے کے لیے اس کے ساتھ اس کا یوزر مینول آتا ہے تاکہ آپ اس کو استعمال کرنے کی ہدایات کو سمجھ سکیں اور پھر چیز کو استعمال کر لیں۔ لیکن اس لڑکے کا یہ خیال تھا کہ یوزر مینول پڑھ لینے سے ہم اپنی سوچ کو محدود کر دیتے ہیں، ہم دیگر اس چیز کے فائدے نہیں اٹھا پاتے ہیں۔ لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک بتانا چاہ رہے تھے کہ قرآن پاک انسانوں کو سمجھنے کے لیے ہی واحد یوزر مینول ہے اور اسی سے سبق سیکھنا ہوگا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکے سے سوال کیا تھا کہ بتاؤ اگر تم راکٹ پر بیٹھے ہو، راکٹ اڑانا چاہ رہے ہو اور تمہیں نہیں معلوم کون سا بٹن دبانا ہے تو کیا اندازے سے بٹن دبا دو گے؟ جواب میں لڑکے نے کہا کہ نہیں، مجھے جاننا ہوگا کہ کون سا بٹن ٹھیک ہے اور میں کیسے جان سکتا ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کو جواب دیتے ہوئے اس لڑکے نے جب یہ سوال کر دیا کہ میں کیسے جان سکتا ہوں، تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یوزر مینول سے جان سکتے ہو، جو کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے قرآن پاک کی صورت میں بھیجا ہے۔ تو دوستو ڈاکٹر ذاکر نائک کی جانب سے اس لڑکے کے سوال کا جواب مل چکا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے آخر میں یہ بھی کہا کہ تمہیں چاہیے کہ تم اپنی زندگی کو بہتر کرو، بدلو، تاکہ تم اپنے آپ کو فائدہ پہنچاؤ اور دوسرے لوگوں کو بھی تم نقصان نہ پہنچا سکو، کیونکہ جیسے آپ کے خیالات ہیں وہ دوسروں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اس گفتگو کے دوران بہت غصہ ہو چکے تھے کیونکہ یہ لڑکا مکمل طور پر بے منطق باتیں کر رہا تھا۔ دوستو اب بات کر لیتے ہیں آج کے سوال کی۔ ہماری آج کی اس ویڈیو میں آپ سے ہمارا یہ سوال ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارے لیے قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا کتنا ضروری ہے، اور کیا کبھی آپ نے زندگی میں یہ کوشش کی ہے کہ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں یا کسی ایک آیت کا ترجمہ قرآن پاک سے خود جا کر دیکھ لیں تاکہ آپ کے علم میں اضافہ ہو سکے، کیونکہ قرآن پاک کو سمجھ کر ہی ہم اپنی زندگیوں کو بہتر کر سکتے ہیں۔ دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، آپ سے التماس ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اگر آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کی انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو کا اردو ترجمہ سننا چاہتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔